فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تذلوا بما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم جیسا کہ مجھ سے پہلے مولانا نعیم صاحب نے کچھ باتیں عرض کر دی تھیں اور اس سرزمین پہ ہری پور پہ آنے کا یہ زندگی میں پہلا موقع ملا ہے جس محبت اور مودت کا ساتھیوں نے اظہار فرمایا ہے یقیناً وہ انتہائی قابل رشک اور یہ ہمارے لیے بہت بڑی سعادت یہ بچہ کیا ہے اس کی کیا تفصیل ہے میں مختصر سے 5 یا 4 منٹ کے بعد اس بچے کو آپ کے سامنے پیش کر دوں گا جس کا اس وقت قرآنی کمپیوٹر کے نام سے شہرا اور تعارف ہے حقیقت یہ ہے بر صغیر پاک و ہند میں ایک شخصیت گزری ہے افسوسناک بات یہ ہے کہ ایک بہت بڑا طبقہ ان کی شخصیت سے ناواقف ہے لیکن عالم عرب ان کی شخصیت کے سامنے اپنے سر جھکاتا تھا اور وہ شخصیت ہے مولانا ابو الحسن علی ندوی جن کو دنیا علی میاں کے نام سے جانتی اور پکارتی تھی اور یہ وہ شخص ہے کہ جن کو مفکر اسلام کا لقب دیا گیا تھا اور ان کے انتقال کے وقت انڈیا میں لکھنؤ کی سرزمین پر 25 لاکھ افراد کا مجمع تھا اور اکابر علماء جانتے ہیں بخاری شریف میں ایک حدیث آتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر خانہ کعبہ کی چابیاں ایک خاندان کو دی تھی اس خاندان کو شیبی خاندان کہا جاتا ہے آج بھی بڑے سے بڑا سربراہ مملکت آج بھی بڑے سے بڑا بادشاہ خانہ کعبہ میں اس وقت تک داخل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس شیبی خاندان کے افراد کی اجازت نہ ہو یہ اختیار آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں عطا فرمایا تھا اس اعزاز کو دنیا کی کوئی طاقت چھین نہیں سکتی ہے لیکن ہزار سلام ہو علی میاں پر ہزار سلام ہو ابو الحسن علی ندوی پر کہ اتنا بڑا شخص جب عرب کی سرزمین پہ قدم رکھا کرتا تھا تو اس شیبی خاندان کے افراد یوں ہاتھوں میں کنجیاں لے کر پیش کیا کرتے تھے کہ آپ جا سکتے ہیں خانہ کعبہ کے اندر یہ اتنی بڑی شخصیت تھی لیکن افسوس کہ پاکستان میں ایک بہت بڑا ہمارا دینی اور علمی طبقہ ان کی شخصیت سے واقف نہیں ہے ان کی کتابیں ایک شاندار تابناک کتابیں ہیں میں اس پس منظر میں کیوں چلا گیا ان کی ایک بات ذکر کرنا چاہ رہا تھا بات وزنی اس وقت ہوگی جب مصنف کی اہمیت دل میں بیٹھے گی انہوں نے بڑی عجیب بات فرمائی انہوں نے فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر آج 14 صدیاں گزر رہی ہے اور کل قیامت بھی آ جائے گی اس لمبے اور طویل عرصے کے اندر کسی مذہب نے کسی دین نے کسی نبی کے پیروکار نے اپنی کتاب کی اتنی خدمت نہیں کی ہے جتنی خدمت مسلمانوں نے اپنی کتاب قرآن مجید کی خدمت کی ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے آج بھی افریقہ کے جنگلات میں الجزائر کے صحراؤں میں آج بھی معصوم معصوم بچوں کی دلوں کی تختیوں پر قرآن پاک نقش ہے انہوں نے بڑے عجیب بات لکھی اپنی کتاب کے اندر انہوں نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص مٹی جیسا ہو اس کے پاس کوئی عہدہ نہ ہو کوئی جاہ و جلال نہ ہو کوئی منصب نہ ہو کوئی عزت اور شہرت نہ ہو مٹی جیسا شخص ہو اگر ایسا شخص قرآن سے تعلق جوڑے گا تو سونا بن جائے گا اور اگر کوئی شخص سونے جیسا ہو عزت والا ہو
جاہو جلال والا ہو، عہدے اور منصب والا ہو، سونا جیسے سونے جیسا شخص ہو، قرآن سے منہ موڑے گا تو مٹی بن جائے گا۔ اس کی مثال انہوں نے بڑی عجیب و غریب دی ہے۔ حضرات صحابہ کرام کے زمانے میں دو شخصیت گزری ہے، ایک شخص قریش کا سردار ہے اور قریش کا سب سے مالدار ترین شخص ہے، عہدہ اس کے پاس ہے، جاہو جلال اس کے پاس ہے، منصب اس کے پاس ہے، پیسہ ہے اس کے پاس، حسن ہے اس کے پاس، لیکن آپ حیران ہو گئے کہ جب یہ شخص گستاخ رسول بنا، اس شخص نے جب قرآن سے منہ موڑا تو دنیا کے اندر اسے وہ عذاب ملا کہ یہ سونے جیسا شخص تھا، اسے طاعون کا مرض لاحق ہوا، اپنی ہی سگی اولاد نے اسے جنگل میں جا کر پھینک دیا اور وہی پر یہ شخص سسکتے سسکتے مرا ہے۔ صرف یہ بات نہیں ہوئی دنیا کے اندر، بلکہ آخرت میں اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ بد دعا کے طور پر ایک سورت نازل کی ہے، تبت یدا ابی لہب و تب۔ اور ایک اور بھی شخص ہے مدینہ کی سرزمین پہ، مکہ اور حجاز کی سرزمین پہ ایک اور شخص بھی ہے جس کے پاس کوئی دولت نہیں ہے، کوئی منصب نہیں ہے، کوئی جاہ و جلال نہیں ہے، رنگ کے اعتبار سے وہ حبشی النصر ہے، اپنے جسم پہ وہ کپڑوں کا مالک بھی نہیں ہے، لیکن جب یہ آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں، جب یہ قدموں میں گرتا ہے، قرآن سے تعلق جوڑتا ہے، تو یہ شخص دنیا میں رضی اللہ عنہم و رضو عنہم کا لقب پاتا ہے، اور آخرت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کل قیامت والے دن میں جنت میں جا رہا ہوں گا، جس اونٹنی پر میں سوار ہوں گا، اس اونٹنی کی نکیل حضرت بلال کے ہاتھ میں ہوگی۔ یہ ہے قرآن پاک کا معجزہ۔ اور مجدد الفسانی رحمۃ اللہ نے بڑی یہ بات فرمائی، یہ مدرسہ دار السلام ہے، انہوں نے فرمایا کہ دیکھو قرآن پاک ایک ایسی عظیم کتاب ہے، اس کا پڑھنا باعث ثواب ہے، اس کا سننا باعث ثواب ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ میرا یہ ایمان ہے، میرا یہ یقین ہے کہ جس زمین کے ٹکڑے پر، جس زمین کے حصے پر، جس بلڈنگ اور جس مکان پر قرآن پاک پڑھا جا رہا ہو، اس مکان زمین کے اس ٹکڑے کو محبت کی نگاہ سے دیکھنا، یہ بھی باعث ثواب ہے۔ یہ قرآن پاک کا معجزہ ہے۔ میں مزید تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، تفصیل بہت زیادہ ہے۔ اب اس بچے کی تفصیل میں آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں، اس کا پس منظر کیا ہے۔ میں جامعہ دار العلوم الصوفہ بلدیہ ٹاؤن سعید آباد کے ایک مدرسے کا طالب علم ہوں، یہ بچہ بھی وہی ہمارا شاگرد ہے، پڑھتا ہے وہاں پر۔ وہاں تقریباً 5000 طلبہ زیر تعلیم ہے، اور وہاں شعبہ قرآن میں تقریباً 37 کلاسیں ہیں۔ وہاں بچوں نے کچھ اس انداز سے محنت کی، اور وہ محنت اس نہج پر چلی کہ جس نہج کی شاید کہ اس دنیا میں نظیر ملنا مشکل ہے۔ اور وہ محنت کیا تھی کہ تقریباً 9 طلبہ کی پوری ایک کھیپ نے قرآن پاک حفظ کرنے کے بعد قرآن پاک کو کمپیوٹرائز انداز میں یاد کرنا شروع کیا۔ یہ کمپیوٹر کا نام ہم نے نہیں دیا ہے، کراچی میں اخبارات کے نمائندوں نے، صحافیوں نے، ٹی وی چینلز کے نمائندوں نے اس بچے کو قرآن کمپیوٹر کا نام دیا ہے۔ اور اس وقت پاکستان کے مختلف ویب سائٹس پر، مختلف اخبارات پر، اور یورپ کے اندر بھی اس بچے کو قرآن کمپیوٹر بوائے کے نام سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور عالم عرب کے اندر اس کو الحافظ الحاسوبی کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ اور اس بچے کی کیا خصوصیات ہیں، اس بچے کے بے تحاشا کمالات ہیں، خالصۃ من فضل اللہ۔ ان کمالات میں سے ایک کمال یہ ہے کہ اس پورے مجمع میں سے کوئی بھی شخص کھڑا ہو جائے اور وہ اس بچے سے یہ سوال کرے کہ فلا سورت نمبر، سورت کا نام نہ لے بلکہ سورت کا نمبر لے، کہ سورت نمبر فلاں، اس فلاں سورت کی فلاں آیت پڑھ کے سناؤ، آپ کے اس سوال کے جواب میں
ये बच्चा जबरदस्त किस्म की सैकड़ों सवालात के जवाबात देता रहेगा। सबसे पहली ये बात बताएगा कि ये जो सवाल आपने किया है ये कुरान पाक की 7 मंजिलों में से किस मंजिल में वाक़े है, जिस मंजिल में ये वाक़े है उसमें कितनी सूरतें हैं, फिर कितनी सूरतें मक्का में नाजिल हुई हैं और कितनी सूरतें मदीना में नाजिल हुई हैं। जो सवाल आपने किया है वो कौन सी सूरत में है, वो मक्का में नाजिल हुई है या मदीना में नाजिल हुई है, उस सूरत में टोटल कलिमात कितने हैं, उस सूरत में टोटल हुरूफ कितने हैं। आपने जिस आयत से मुतालिक सवाल पूछा है वो आयत उस सूरत के कौन से रुकू के अंदर वाक़े है, उस रुकू में टोटल कितनी आयतें हैं, फिर वो सूरत के जिस रुकू के अंदर वाक़े है सिर्फ ये बात नहीं बल्कि पारे का वो रुकू नंबर क्या है वो भी वाज़े करेगा। यूं वो आपको इस एक सवाल के जवाब में सैकड़ों जवाब देता हुआ आखिरकार उस आयत को पकड़ लेगा और आपके सामने वो आयत पेश कर देगा। ये इसकी एक खासियत है। इससे बढ़कर एक दूसरी खासियत, पाकिस्तान में राइज नुस्खा ताज कंपनी का 16 लाइनों वाला मसहफ कुरानी, कोई भी शख्स, मैं इस मजमे को खुली आम दावत दूंगा, कोई भी शख्स पूरे कुरान पाक में से किसी भी जगह से खोले और सिर्फ ये कहे कि फलां सफे की पहली आयत सुनाओ, मिसाल के तौर पे 225 नंबर आयत सफे की पहली आयत सुनाओ, 161 नंबर सफे की पहली आयत सुनाओ, 161 नंबर सफे की आखिरी आयत सुनाओ, ये आपको उसी टाइम आपको वो आयत पकड़ के भी सुना देगा। इससे बढ़कर एक और कमाल जिसकी इस दुनिया में इस वक्त नजीर नहीं है, वो कमाल क्या है, आप किसी एक आयत का नंबर बताएंगे, मिसाल के तौर पर आप इसे कहेंगे 125 नंबर आए, आप फौरन ही पीछे की तरफ चले 124 नंबर आए, 123, 122, 121, 120, 119, 118, 117, 116, 115, 114, 113, अभी आपकी जबान से वो हर पूरा अदा नहीं होगा ये बच्चा उस आयत को पहले पेश करेगा। कराची के एक जगह पे बहादुराबाद के एक एरिए में एक प्रोग्राम हुआ, उन लोगों ने कुछ अजीब तरीके से इस प्रोग्राम को डील किया, इस बच्चे को बिठाया, वहां मुफ्ती आजम पाकिस्तान हमारे उस्ताद मुफ्ती रफी उस्मानी साहब भी मौजूद थे, उनकी मौजूदगी के अंदर इस बच्चे के एक अजीब व गरीब इसका जांचा किया और इसकी पड़ताल की गई और इसका इम्तिहान लिया गया। उन्होंने कुछ तरीका ये इख्तियार किया कि बच्चे को सामने पेश किया बिठाया और दरमियाने हाल के अंदर प्रोजेक्टर रखा, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर जो कुरान पाक वाला होता है उस कंप्यूटर को सामने रखा गया और सामने एक बहुत बड़ी स्क्रीन लगा दी गई। एक सवाल वो इस बच्चे से करते थे, फिर वो यही सवाल उस कंप्यूटर में ऐड करके भी देखते थे। इस बच्चे का और कंप्यूटर का बराह रास्त मुकाबला चलता रहा घंटों तक, लेकिन जब इस बच्चे को कहा गया कि रिवर्स चलो, कि इस बच्चे ने जब रिवर्स पढ़ना शुरू किया तो रिवर्स पढ़ते पढ़ते भरे मजमे के सामने मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती रफी उस्मानी साहब की मौजूदगी के अंदर जब पीछे की तरफ इस बच्चे ने पढ़ना शुरू किया तो उस हजारों के मजमे में इस बच्चे ने उस कंप्यूटर को भी शिकस्त दी है। बस अब ये तफसील हो चुकी है, बच्चा भी बहुत ज्यादा आज कई प्रोग्राम से निपटा चुका है। अब मैं इस मजमे को खुले आम दावत दूंगा, अकाबिर उलमाए कराम के सामने भी मैं खुले आम दावत दूंगा, इन नुस्खों को तस्लीम कर दिया जाए और इस मजमे में से कोई शख्स सूरत नंबर बताए और आयत नंबर बताए या सफा नंबर बताए या रिवर्स पूछे और अब सवालात का सिलसिला शुरू होता है। अब कुरान पाक तकसीम कर दिए जाए यहाँ के जो मुंतजमीन हजरात हैं।